السلام علیکم، ویلکم ٹو دا مائی چینل ایف اینڈ یوز الافکار کی جانب سے میں ہوں فائز الافکار۔ دوستو سب سے پہلے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، یہ ریڈ بٹن پہ، ادھر ریڈ بٹن ہوگا اس طرح کا، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں، ادھر کلک کریں گے آپ تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ بر وقت ہماری ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ دوستو اس چینل پہ آپ کو ڈیلی بیس پہ نیو ارننگ کے میتھڈس بتائے جائیں گے اور بہت لیٹسٹ ٹیکنالوجی کے حوالے سے آپ کو انفارمیشن دی جائے گی۔ تو دوستو اس چینل پہ آپ کو پتا ہے کہ میں آپ کے لیے بہت ساری جو یو آر ایل شارٹنر ویب سائٹ ہیں ان کے بارے میں کچھ ٹپس آپ کو ملیں گی، اس کے علاوہ بہت ساری ود آؤٹ کیپچر جو یو آر ایل شارٹنر ہے وہ میں آپ کے لیے اسپیشلی ڈھونڈ کے لے کے آتا ہوں۔ تو دوستو اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، نیو چینل ہے سپورٹ کر دیں، انشاءاللہ آپ کے لیے بہت ساری اچھی اچھی چیزیں آنے والی ہیں۔ تو دوستو چلتے ہیں آج اپنی ویڈیو کی جانب۔ تو دوستو آج بھی میں آپ کے لیے ایک یو آر ایل شارٹنر ویب سائٹ لے کے آیا ہوں ود آؤٹ کیپچر۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ آپ کے سامنے کچھ اس طرح کا اس کا انٹرفیس ہے، لوٹ منی اس کا نام ہے، بہت ہی شاندار ہے، ابھی نیو سائٹ ہے، اس پہ کام کر کے آپ اچھی ارننگ کر سکتے ہیں۔ یہ آل اوور دا ورلڈ کام کر رہی ہے، بہت ہی زبردست سائٹ ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے یہ بہت شاندار سائٹ ہے، اس کا نام ہے لوٹ منی۔ تو دوستو ان کے پے آؤٹ ریٹ کی جانب چلتے ہیں، سب سے پہلے یہ پے آؤٹ ریٹ پر کلک کریں گے تو ہمارے سامنے پے آؤٹ ریٹ آ جائیں گے۔ ان کے جو پے آؤٹ ریٹ ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں، یہ تقریباً جو ہے آسٹریلیا، بیلجیم، کینیڈا اور یہ ادر کنٹری سے جو لے کے آئیں گے آپ کو 1000 روپے انڈین 1100 دیں گے۔ تو جب آپ یہ آل اوور دا ورلڈ ہیں تو آپ کو یہ کنورٹ ہو کے مل جائیں گے۔ تو اگر کیا نام ہے، اگر آل کنٹری سے لے کے آتے ہیں تو آپ کو 1000 ویو پہ میکسیمم 400 انڈین پیسے مل جائیں گے۔ تو دوستو یہ آپ کو ڈالر میں کنورٹ ہو کے ملیں گے۔ ادھر پے پیل کا بھی آپشن ہے، اس کے علاوہ آڈر بھی آپشن ہے، میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں۔ اس کے بعد دوستو آپ نے ادھر لاگ ان کرنے کے لیے دوستو آپ نے سب سے پہلے سائن اپ کے بٹن پہ کلک کرنا ہے، سائن اپ کر لینا ہے، ایک فارم آ جائے گا، بہت سمپل سا طریقہ، اگر نہیں پتا تو پچھلی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے لاگ ان کر لینا، جب آپ لاگ ان کر لیں گے تو آپ کا کچھ اس طرح سے آپ کے سامنے آپ کا انٹرفیس آ جائے گا ڈیش بورڈ کا۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کچھ اس طرح کا اس کا انٹرفیس ہے، بہت ہی زبردست ہے، نیو سائٹ ہے دوستو۔ اس کی ڈسکرپشن میں آپ کو لنک مل جائے گی، آپ جوائن کیجئے گا۔ تو دوستو میں بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، جیسے ایک یو آر ایل شارٹ کر کے کہ ود آؤٹ کیپچا ہے۔ تو دوستو یہ دیکھیے گا، میں ابھی اس کو شارٹ کر رہا ہوں۔ تو دوستو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آپ کے لیے ہم اچھی اچھی ویڈیوز لا سکیں۔ تو دوستو سپورٹ کر دیں، نیو چینل ہے تو انشاءاللہ آپ کے لیے بہت ساری اچھی اچھی چیزیں لے کے آؤں گا میں۔ تو دیکھیے یہ شارٹ ہو چکی ہے، اب اس کو میں کاپی کروں گا۔ تو دوستو اس کو میں نیو ٹیب میں دوستو پیسٹ کرتا ہوں، یہ دیکھیے گا آپ کے سامنے پیسٹ کرنے لگا ہوں۔ تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے سامنے کچھ اس طرح کا انٹرفیس آ گیا، یہ سیکنڈ چلنے سٹارٹ ہو جائیں گے۔ ابھی یہ دیکھیے گا آپ کے سامنے ہے، کوئی بھی کیپچر، کوئی بھی کچھ نہیں آئے گا، ادھر آپ ایزیلی ورک کر سکتے ہیں، کوئی بھی مسئلہ آپ کو ادھر نہیں ہونے والا، یہ ریئل سائٹ ہے اور آپ کو 100% ارننگ ادھر سے ملے گی۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی لوڈ ہو رہا ہے ہمارا پیج، یہ دیکھیے گا سیکنڈ چل پا رہے ہیں آپ کے سامنے، کوئی بھی کسی قسم کا کیپچر نہیں آیا۔ تو آپ نے دیکھ لیا کہ یہ ود آؤٹ کیپچر ہے، یہ بھی سارے سیکنڈز ہو جائیں گے تو گیڈ لنک کر کے آپ کا دوست چلے جائے گا۔ یہ بہت ہی زبردست سائٹ ہے دوستو، نیو ہے، میں نے سوچا آپ بھی کام کریں اور اچھی ارننگ کریں دوستو۔ تو دیکھ سکتے ہیں آپ کے سامنے سیکنڈ چلے ہیں، کوئی بھی آپ کے سامنے کیپچر نہیں آیا۔ تو دوستو اس کے بعد چلتے ہیں ان کے وڈرا کے میتھڈ کی جانب۔ وڈرا کے لیے آپ کو پتا ہے جیسے ہم یو آر ایل شارٹنر ہوتی ہیں ایسے پروفائل میں جانا ہے، پروفائل میں جانے کے بعد آپ نے چیک کر لینا ہے کون کون سے میتھڈ ہیں، میں آپ کو دکھاتا ہوں ابھی۔ تو دوستو آپ دیکھ سکتے ہیں یہ ہمارے سامنے آ چکا ہے، وڈرا کے میتھڈ کی جو ہے شیٹ ہے وہ آ چکی ہے آپ کے سامنے۔ ادھر آپ نے میری ڈیٹیل فل کرنی ہے، اس کے بعد فون نمبر دینا، کنٹری سلیکٹ کرنی ہے اور آپ آل اوور دا ورلڈ پے پال سے ایزیلی ادھر سے میکسیمم 600 انڈین روپیز دے سکتے ہیں۔ دوستو بہت ہی زبردست ہے یہ، تو بہت ایزیلی ہو جانے ہیں، یہ تو بہت آسانی سے ہو جائیں گے آپ کے۔ تو ان کے میکسیمم آپ نے دیکھ لیا، یہ بہت ہی زبردست ہے دوستو۔ اگر نیو ہے، اگر نیو انڈین سے یا انڈیا سے یا جہاں سے بھی ہیں، آپ پے پال میں ایزیلی لے سکتے ہیں۔ انڈین یوزر ہیں وہ اسپیشلی بینک میں لے سکتے ہیں، اس کے بعد پے ٹی ایم میں لے سکتے ہیں، بہت ہی زبردست ہے خاص کر انڈین یوزر کے لیے۔ اگر انڈین یوزر میں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں، آپ کے لیے اسی طرح کی ویڈیوز ملتی رہیں گی۔ تو دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، ہوپ آج کی ویڈیو میری آپ کو اچھی لگی، اگر اچھی لگی ہے تو دوستو چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔